بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، یہ تمام لوگ جنہوں نے ڈیولپمنٹ چارجز علی پے کیے اور ان کو فرم نے وعدہ کیا تھا کمپنی نے، بلو ورلڈ مینجمنٹ نے، کہ آپ کو ارلی لوکیشن ایریا میں موو کر دیا جائے گا، تو یہ تمام وہ لوگ ہیں جن کی یہ پرانی لوکیشنز تھیں، انہیں یہ نئی لوکیشنز الاٹ کر دی گئی ہیں، یہ کل شام تک ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہو جائیں گی۔ یہ جنرل بلاک ہے اور یہ اوورسیز بلاک ہے، تو یہ کل انشاءاللہ آپ کو سارا ڈیٹا اپلوڈڈ ملے گا ویب سائٹ پہ کل شام تک۔ اب آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں فار میپ ڈیزائن، اور جتنی دیر میں آپ کے نقشے بن جائیں گے اتنی دیر میں سائٹ آپ کے لیے پوزیشن کے لیے ریڈی ہوگی، آپ کنسٹرکشن بھی اپنی ساتھ ساتھ وہاں پہ جاری رکھ سکتے ہیں۔ اور جن لوگوں کو ہم نے وعدہ کیا ہوا کہ ہم ارلی کنسٹرکشن بینیفٹ بھی دیں گے، تو وہ بھی آپ لوگ لاکھ روپے مرلے کے حساب سے اچیو کر سکتے ہیں۔ تو سب کو مبارک ہو جی، جنہوں نے ٹرسٹ کیا بلو ورلڈ سٹی پہ ان کا بہت بہت شکریہ۔ مینجمنٹ بہت خوش ہوگی اگر آپ تمام لوگ اپنے گھر بنانے شروع کریں، تو اس سے زیادہ خوشی ہمارے لیے نہیں ہوگی۔ تو بلو ورلڈ اپنی آبادگاری کی طرف اگلا قدم انشاءاللہ اٹھائے گا۔ جزاک اللہ خیر جی، تھینک یو۔